اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين ان ياجوج وماجوج مفسدون مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بكفة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساغا بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يصغروه وما استطاعوا نقبا سورة كهف جل آية نمبر بانوي ثم اتبع سببا ما قبل ذلکرنین کے حوالے سے تذکرہ تھا اور ذلکرنین کے دو اسفار کا ذکر کیا گیا تھا یہاں سے تیسرے سفر کا ذکر کیا جا رہا ہے اور اس تیسرے سفر کے بارے میں قرآن نے کوئی سمت تو متعین نہیں کی کہ وہ مشرق کی طرف تھا یا مغرب کی طرف تھا لیکن مفسرین اکثر مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہ سفر جو تھا یہ شمال میں دنیا کی انتہائی آبادی کی طرف تھا اور یہاں پہ جو لوگ رہنے والے تھے ان کی زبانیں مختلف تھیں اور ممکن ہے کہ حلیہ بھی ایسا ہی ہو کہ ان کی سمجھ میں کچھ وغیرہ آثار وغیرہ نہ آتے ہوں ان میں سمجھ کے آثار یعنی ایسا تھا زبانیں بھی مختلف تھی کہ پتہ نہیں یہ بات کو سمجھیں سمجھتے بھی ہیں یا نہیں سمجھتے تو اس کا ذکر ہو رہا ہے تیسرے سفر کے بارے میں سما پھر ات پا سبابا وہ پیچھے چل پڑے سبابا ایک اور راستے کے سبب کے بارے میں گزشتہ نشست کے اندر تفصیل کے ساتھ بتایا گیا تھا حت یہاں تک کہ ادا جب بلغ وہ پہنچے بین السدین سدین دو پہاڑوں کے درمیان سدن کی تصنیہ یعنی دو کے لیے بولا جا رہا ہے دو پہاڑوں کے درمیان پہنچے وجدہ تو انہوں نے پایا میندون ہی ماں ان دونوں پہاڑوں سے کچھ پہلے قومن ایک ایسی قوم کو لا یقادون یف کہ ان کے بارے میں ایسا لگتا تھا یا نا قادہ یقادو کا مطلب ہوتا ہے قریب ہے کہ ایسا ہو یعنی ایسا لگتا تھا ایسا محسوس ہوتا تھا کہ یفقہو نا فقہ سے نکلا ہے سمجھنے کو کہتے ہیں یعنی ایسا لگتا تھا کہ وہ کوئی بات نہیں سمجھیں گے قولاً کوئی بات نہیں سمجھتے ہیں سوال پیدا ہوتا ہے کہ آگے جو گفتگو ہو رہی ہے ان کے درمیان اور ذلکرنین کے درمیان تو جب وہ بات نہیں سمجھتے تھے قرآن کہہ رہا ہے تو پھر یہ گفتگو کیسے ہوئی اور کیسے ایک دوسرے کو سمجھ سمجھ رہے تھے تو اس کی مختلف وجوہات بیان کی گئی ہیں ممکن ہے کہ یا تو کسی ترجمان کے ذریعے سے جو یہ بات کو سمجھایا گیا ہو کوئی ایسا ترجمان ہو جو ذوالکرن کی زبان بھی جانتا ہو اور وہاں کے مقامی لوگوں کی زبان بھی جانتا ہو اور یہ بھی ممکن ہے کہ اشاروں کے ذریعے سے ایک دوسرے سے باتیں کی ہوں اور اپنا مدعہ بیان کیا گیا ہو حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب بلغ پہنچے بین صدئینی دو دیواروں کے درمیان دو پہاڑوں کے درمیان وجہ دا تو پایا انہوں نے یعنی ذلکرنین نے من دونی ہیما ان دونوں پہاڑوں سے کچھ پہلے قومن ایک ایسی قوم کو لا یکادون یفقہون قولا جن کے بارے میں ایسا لگتا تھا کہ وہ بات نہیں سمجھتے ہیں گفتگو کیا ہوئی قولو وہ کہنے لگے یا ذل کرنین اے کرنین <clears throat> یعنی انہوں نے کیا بات رکھی پہلے اس کو سمجھ لیں اور یہ قوم کون تھی یہ اصل میں یاجوج اور ماجوج نامی جو یہ دو وحشی قبیلے تھے جو ان پہاڑوں کے پیچھے رہتے تھے یعنی قوم کے لوگ تو کچھ اور تھے لیکن وہ شکایت لگا رہے تھے کہ یاجوج اور ماجوج جو ہے وہ دو قبیلے ہیں وحشی قبیلے ہیں اور یہ تھوڑی تھوڑے وقفوں سے ہمارے پاس آ جاتے ہیں پہاڑوں کے درمیانی جو علاقہ وغیرہ ہے وہاں سے آ کر غارت گری کرتے ہیں اور تکلیفیں پہنچاتے ہیں تو علاقے کے لوگ پریشان تھے علاقے کے لوگوں نے جب ذوالقرنین کو دیکھا کہ یہ تو بہت بڑا بادشاہ لگ رہا ہے اور اس کے پاس تو بڑے وسائل ہیں اسباب ہیں سامان ہیں طاقت اور قوت ہے تو انہوں نے ذلکرنین سے یہ بات کہی کہ آپ بڑے وسائل کے مالک ہیں تو یہ جو پہاڑوں کے درمیان جو ایک درہ ہے اسے آپ ایک دیوار بنا کر بند کر دیں یہ بات کہی انہوں نے تاکہ یاجوج اور ماجوج جو وحیشی قبیلے ہیں وہ ہمارے پاس نہ آ سکیں ان کا راستہ بند ہو جائے اور وہ فساد نہ پھیلا سکیں اور اس کام کے لیے انہوں نے کچھ پیشکش بھی کی تھی کہ ہم آپ کو کچھ معاوضہ بھی دیں گے اس کا تو سلکرنین نے معاوضہ لینے سے تو انکار کر دیا اور البتہ یہ کہا کہ دیکھو میں معاوضہ تو نہیں لوں گا ہاں یہ کہ تم اپنی افرادی قوت کے ذریعے سے میری مدد کرو یعنی جیسے آگے آیتوں کے اندر آ رہا ہے کہ سلکرنین نے مختلف کام وہاں کے لوگوں سے کہے کہ مستن جو ہے وہ میرے پاس جو ہے وہ سوہے کی لوہے کی جو ہے وہ لے کر آ جاؤ جیسے کہ آگے آ رہا ہے اور اسی طریقے سے پگلا ہوا تانبا وغیرہ لے کر آ جاؤ مختلف چیزیں یعنی افرادی قوت کے ذریعے سے تم جو ہے میری مدد کرنا میں معاوضہ نہیں لوں گا تم سے تو اس کا ذکر ہو رہا ہے قولو وہ کہنے لگے ایازل کرنائن کرنائن یا ذل کرن اے ذل کرنین ان نیا جو جا و جوجھا مفسد و نفل بے شک یاجوج اور ماجوج زمین میں فساد بچاتے ہیں مفسدون فساد بچا رہے ہیں فی الارضی زمین میں فحل تو کیا حل استوال کے لیے بولا جاتا ہے تو کیا نجعلو ہم بنا دیں لکا آپ کے لیے خرجن کوئی معاوضہ خرجن کا مطلب ہوتا ہے خرچ یعنی کچھ خرچہ آپ کو دے دیں گے علا اس بنا پر انتج اعلیٰ یہ کہ تج اعلیٰ آپ بنا دیں گے بیننا ہمارے درمیان و بینہم بینہ درمیان کو کہتے ہیں ٹھیک ہے و نم اور ان کے درمیان سدن کوئی دیوار بنا دیں یہ گفتگو ہوئی قولو انہوں نے کہا یا دل کرنین ایز کرنین ان نیا جوجا وما بے شک یا جوج اور معجوج مفسدون فی الارض زمین میں فساد پھیلانے والے ہیں فحل تو کیا نجعلو ہم بنا دیں لکا آپ کے لیے خرجن کچھ خرچ یعنی کچھ مال کی پیشکش کر سکتے ہیں علا اس بنا پر انتجا یہ کہ آپ بنا دیں گے بیننا ہمارے درمیان و بینہم اور ان کے درمیان سدن کوئی دیوار قولا آگے وہی بات ہے کہ ذلکرنین نے ان سے یہ کہا کہ مجھے معاوضے کی تو ضرورت نہیں ہے بس افرادی قوت کے ذریعے سے تم میری مدد کرو قالا ذلکرنین نے کہا ما مکنی فی ربی جو اللہ نے مجھے قدرت دی ہے اس سلسلے میں خیر وہ بہتر ہے فعین بس تم میری مدد کرو بے یعنی قوت سے طاقت سے میری مدد کرو اجعل میں بنا دوں گا تمہا بینکم تمہارے درمیان وبینہم اور ان کے درمیان رد ایک مضبوط دیوار بنا دوں گا اعلیٰ ذلکرنین نے کہا ما مکن نے جو قدرت دی ہے مجھے فی ہی اس میں یعنی کہ اس بارے میں یعنی جو اللہ تعالیٰ نے مجھے مال دیا ہے اسباب دیے ہیں یا طاقت دی ہے رب بھی میرے رب نے خیر وہ بہتر ہے فعینونی پس تم میری مدد کرو بکن طاقت سے اجعل میں بنا دوں گا بینکم تمہارے درمیان و بینہم اور ان کے درمیان ردما ایک مضبوط دیوار بنا دوں گا آتونی زبر الحدید لے آؤ میرے پاس وہ کیا افرادی قوت ہے اس کا ذکر ہو رہا ہے آتونی لے آؤ میرے پاس زبر الحدیدی حدید کہتے ہیں لوہے کو زبرہ زبرہ کی جمع ہے اور زبرہ کہتے ہیں چادروں کو لوہی کی چادریں میرے پاس لے آؤ حتی یہاں تک کہ اذا جب ساوا بین الصدفین ساوا ملا دیا جب انہوں نے برابر کر دیا بین الصدفین دونوں پہاڑی سروں کو یعنی ایک دوسرے کے ساتھ ملا دیا اولا تو انہوں نے کہا انفخو فخو قول یعنی اب کیا کرو آگ دہکاؤ حتی یہاں تک کہ اذا جب جال ہوں نارن انہوں نے اس کو بنا دیا آگ یعنی اس دیوار کو جو انہوں نے لال انگارہ کر دیا یہ مطلب آگ بنا دیا اولا تو فرمایا آتونی لے آؤ میرے پاس افرق علیہ الی یعنی پگلا ہوا تانبا افرق میں انڈیل دوں علیہ اس کے اوپر کترو پگلا ہوا تامبا تو یہ افرادی قوت کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ دیکھو اس طرح تم میری مدد کرو یہ کرو یہ لے کر آ جاؤ یعنی سلکرن نے پہلے تو لوہے کی بڑی بڑی چادریں جو ہیں وہ منگوائی کہ یہ لے کر آ جاؤ اور ان کو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر درے کو انہوں نے کیا کر دیا پاٹ دیا بالکل پھر ان چادروں کو انہوں نے کیا کیا کہ ذکر ہو رہا ہے نا جائے لہو یعنی ان کو آگ سے گرم کر کے ان پر پگلا ہوا انہوں نے کیا کر دیا افرق علیہ کی طرح پگلا ہوا تانبا ڈالا تاکہ وہ چادروں کی درمیانی دراروں میں جا کر بیٹھ جائے اور اس طرح یہ دیوار جو ہے نا نہ نہایت مضبوط اور مستاقم بن جائے کہ یاجوج اور ماجوج جہاں پر نہ آ سکیں تو یہ انہوں نے مطلب ایک افرادی قوت ہے جس کا تذکرہ ہو رہا ہے یہاں پر آتونی زبر الحدید کے لے آؤ میرے پاس زبر الحدیدی لوہے کی چادریں حتی یہاں تک کہ اذا جب ساوا جب انہوں نے ملا دیا بین صدفینی دونوں پہاڑوں کے سروں کو قالاً فخو تو انہوں نے کہا انفخو آگ آنکھ دھکاؤ حتی یہاں تک کہ اذا جعلہو نارا جب انہوں نے بنا دیا اس کو لال انگارہ قولا تو فرمایا آتونی کہ لے آؤ میرے پاس افرغ علیہی کترہ میں انڈیل دوں اس کے اوپر پگلا ہوا تامبا فمستعو ان یسروحُ ومستطعو طاع لہو نقبا پس پمستاؤ پس انہوں نے استطاعت نہیں رکھی پس وہ استطاعت نہیں رکھ سکتے تھے یعنی یاجوج اور ماجوج ان یہ کہ یزروحو کہ اس پہ چڑھ جائیں ومس طاع لہو اور نہ وہ استطاعت رکھ سکتے تھے اس میں کوئی سوراخ بنانے کی یعنی کہ وہ دیوار پھر ایسی مضبوط بن گئی بہترین قسم کی کہ یاجو جو موجود جو ہے اس پر چڑھ بھی نہیں سکتے تھے اور اس میں کوئی سوراخ لگا کر اس میں داخل ہونا چاہیں ان کے علاقے میں تو ایسا بھی نہیں کر سکتے تھے یعنی ایسی بہترین جو ہے ذوالقرن جو بادشاہ تھا اس نے لوگوں کی مدد سے افرادی قوت کے ذریعے سے اور اپنے تجربے کے ذریعے سے اور اللہ تعالیٰ نے جو ان کو ساز و سامان عطا فرمایا تھا اس کی بنا پر جو طاقت و قوت عطا فرمائی تھی اس کی بنا پر دیکھی انہوں نے کس طریقے سے جو ہے وہ خود ایک مضبوط دیوار بنا دی کہ یاجوج اور ماجوج جیسے وحشی قبیلے کہ جو کہ بڑے بڑے کٹ کے کٹ کاٹ کے تھے اور بڑے طاقتور تھے کہ جو آ جاتے تھے علاقے کے اندر اور غارت گیری کرتے تھے فساد مچاتے تھے اور لوگ بڑے پریشان تھے تو ذلکرن نے اپنے تجربے اور اکل سلیم اور اسی طریقے سے اپنی مہارت اپنی کاریگری جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی تھی اس کے ذریعے سے ایک مضبوط دیوار جو ہے وہ بنا ڈالی یاجوج اور ماجوج تھوڑا سا اس کو سمجھ لیں کہ یہ کون ہے کیا حدیث کے اندر اس کا کوئی تذکرہ ملتا ہے جیسے کہ میں نے مغرم بتایا کہ یاجوج اور ماجوج جو ہے یہ وحشی قبیلے ہیں کوئی اور ایک طویل حدیث ہے حضرت نواز بن سمان رضی اللہ تعالیٰ کی تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ دجال کا تذکرہ فرمایا اور پھر اسی طریقے سے اس میں جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کا بھی جو ہے وہ تذکرہ فرمایا اور اس حدیث کے اندر کچھ دج... یاجوج اور معجوج کا بھی تذکرہ فرمایا جب عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ آیا تو وہاں پر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب علیہ السلام جو ہے اس حال میں ہوں گے جس کا پیچھے تذکرہ ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کا حکم ہوا کہ میں اپنے بندوں میں سے ایسے لوگوں کو نکالوں گا کہ جن کے مقابلے میں کسی کو طاقت نہیں ہوگی یعنی یاجوج اور ماجوج مراد ہے اور اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ آپ جو ہے نا لوگوں کو لے کر مسلمانوں کو لے کر سب کے سب کو ہے طور پر چلے جائیں تو علیہ السلام جو ہے وہ ایسا ہی کریں گے اور اللہ تعالیٰ یاجوج اور ماجوج کو جو ہے وہ کھول دیں گے اور وہ اس کے روایت میں آتا ہے کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھسلتے ہوئے بلندی سے جیسے پہاڑوں سے وہ نیچے جاتے ہیں نا تو اس طرح پھسلتے ہوئے کیا نام ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ دکھائی دیں گے اور وہاں سے نکلیں گے اور سب کا سب پانی جو ہے وہ کیا کر دیں گے جتنا سمندر کا پانی وغیرہ ہوگا وہ سب کے سب جو ہے وہ پی لیں گے بحیرہ کوئی تبریہ وغیرہ ہے بحیرہ تبریہ سمندر تو اس کا پانی جو ہے وہ سب کا سب پی جائیں گے اور دریا بالکل خشک ہو جائے گا اور لوگ جب دیکھیں گے تو حیران ہوں گے کہ یہ کیا ہے یہاں کوئی پانی بھی تھا یا نہیں تھا اور عیسیٰ سلام اور ان کے جو ساتھی ہوں گے وہ مسلمان وہ سب کے سب کوئی طور پر جو ہے وہ پناہ لے رہے ہوں گے اور دوسرے مسلمان جو ہے وہ اپنے قلعوں میں ہوں گے اپنے محفوظ جگہوں میں ہوں گے کھانے پینے کا سامان ساتھ ہوگا لیکن وہ روایت میں آتا ہے کہ کب پڑ جائے گا کہ سالی سی ہو جائے گی اور ایک بیل کے سر کو جو ہے وہ سو سو دینار کے اندر جو ہے وہ سے بہتر سمجھا جا رہا ہوگا اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے مسلمان جو ہے پریشان اپنی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دعا قبول فرمائیں گے اور ان پر ایک وبائی صورت میں بیماری آگ بھیجیں گے یادو جو موجود تھوڑی دیر میں سب کے سب کیا ہو جائیں گے مر جائیں گے پھر علیہ السلام اور ان کے ساتھی جو ہے وہ کوئی طور سے جو ہے وہ نیچے آئیں گے تو دیکھیں گے کہ زمین میں جو ہے وہ ایک بالش جگہ بھی ان کی لاشوں سے خالی نہیں ہے اور سخت تحفن جو ہے بدبو وغیرہ ہوتی ہے نا وہ پھیلی بھی ہوگی تو اس کیفیت کو دیکھ کر وہ دوبارہ سب کے سب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں گے کہ یا اللہ یہ جو بدبو تعفن پھیلا ہوا ہے مصیبت آئے ہوئی اس کو دور فرما دیں تو اللہ تعالیٰ جو ان کی دعا کو قبول فرمائیں گے اور پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ بہت بڑے بھاری بھرکم جو ہے پرندے آئیں گے کہ جن کی گردنیں جو ہے وہ اونٹ کی گردن کی طرح ہوں گی اور وہ ان کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں اللہ کی مرضی ہوگی وہاں پر جا کر پھینک دیں گے اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ دریا وغیرہ میں جو ہے وہ ڈال دیں گے پھر اللہ تعالیٰ بارش برسائیں گے اور ساری جو ہے وہ صفائی ہو جائے گی تو بہرحال یہ کچھ تذکرہ جو ہے وہ یاجوج اور ماجوج کا ملتا ہے تو یہ قرب قیامت کے قریب یعنی کہ یہ قوم ہے جو آئے گی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اس وقت جو حالات ہوں گے جیسے کہ روایت کے اندر میں نے پڑھ کے سنائی آپ کو تو وہ آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں مختصرا باقی حدیثیں بڑی طویل ہیں اس حوالے سے اور کافی بحثیں ہیں لیکن چونکہ مختصرا لے کے چلنا ہوتا ہے تاکہ بات تو سمجھا جائے اور کچھ تعارف ہو جائے کہ یا جو معجو چاہیں وہ ہے کون سی قوم فمستعو لہون حاذا رحمت من ربی ذوالکرن نے کہا حاضہ رحمتن کہ یہ رحمت ہے میرے رب کی فَإِذَا جَاءَ وَعَدُ ربی جا لہو پس جب آئے گا وَعَدُ ربی میرے رب کا وعدہ جا لہ تو وہ بنا دے گا اس کو دکا یعنی اس کو ختم کر دے گا اس کو توڑ دے گا جالحودکہ وکان ووادربی حقا اور میرے رب کا وعدہ جو ہے نا وہ سچا ہے قول رحمت من ربی یعنی ذوالکرن نے جب یہ کام کیا نا اور دیوار وغیرہ بنا لی اور بڑی مضبوط اور ایک بہت بڑا کام کیا تو ذوالکرن نے یہ کارنامہ انجام دینے کے بعد دو حقیقتوں کو واضح کیا اس آیت کے اندر ایک تو یہ کہ یہ سارا کارنامہ میری کوئی قوت بازو کا کرشمہ نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مجھے اس کی توفیق ہوئی بہت اہم سبق ہے یعنی ہم لوگوں کے لیے بھی اس کے اندر کہ دیکھیے کوئی بڑے سے بڑا کام اگر ہم کر لیں نا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے دنیاوی اعتبار سے ہو یا دینی اعتبار سے ہو تو ہمیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ میں نے جو اپنے بلبوتے پر کیا ہے میں نے اپنی عقل کے ذریعے سے کیا ہے میں نے اپنی علم کے ذریعے سے کیا ہے میں نے اپنی مہارت کے ذریعے سے کیا ہے میں نے اپنی کاریگری کے ذریعے سے کیا ہے میں نے اپنے تجربے کے ذریعے سے کیا ہے میرا تجربہ بڑا ہے میرا علم زیادہ ہے میری مہارت زیادہ ہے تو یہ کیا ہے یہ دیکھیں افض الکرن نے کتنی بڑی جو ہے وہ ایک مضبوط دیوار بنائی اور کتنی محنت سے بنائی کہ قرآن کے اندر اس کا جو ہے وہ تذکرہ ہے اور حادیث کے اندر اس کی تشریح ہے اور بنانے کے بعد یہ نہیں کہا کہ یہ کیا ہے میرے اپنے کیا ہے طاقت کے ذریعے سے یا میں نے اپنے تجربے کے ذریعے سے بنائی ہے بلکہ کیا کہا فوراً رحمت من ربی حاضہ رحمت من ربی یعنی یہ میرے رب کی رحمت سے ہوا ہے یہ میری کوئی قوت بازو کا کرشمہ نہیں ہے سبحان اللہ فعد جا اواد ربی جا دَكَّا اور دوسری حقیقت کیا وازی کی دوسری حقیقت یہ بھی بتا دی کہ دیکھو دیوار تو بڑی مضبوط میں نے بنا دی ہے اور بڑی مضبوط ہے واقع حقیقت ہے لیکن اللہ تعالیٰ اگر اسے توڑنا چاہے نا تو اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا یہ قائم ہوگی اور جب وقت آئے گا اللہ تعالیٰ کا کے لیے اس کا توڑنا مقرر ہوگا اللہ تعالیٰ چاہیں گے کہ اس کو توڑا جائے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو توڑ بھی سکتے ہیں تو دیکھیے قرآن کریم سے یہ والی بات تو معلوم نہیں ہوتی کہ یہ دیوار قیامت تک قائم رہے گی بلکہ اس کا قیامت سے پہلے ٹوٹنا ممکن ہے جیسے کہ یہ فرمایا نا جو کرنے فا اوادربی جب میرے وقت کا وعدہ آئے گا تو وہ اس کو توڑ دے گا یعنی اس کو ڈھا کر زمین کے برابر جو ہے وہ کر دے گا تو قرآن سے یہ بات یقینی طور پہ معلوم نہیں ہوتی کہ یہ دیوار قیامت تک قائم رہے گی ممکن ہے کہ یہ قیامت سے پہلے ٹوٹ چکی ہو اور جیسے کہ بعض محققین نے یہ بات کہی بھی ہے کہ بعض داغستان میں دربند کے مقام پر بنائی گئی تھی اور یہ دیوار جو ہے یہ ٹوٹ چکی ہے اور اسی طریقے سے بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ آجوج ماجوج کے مختلف ریلے جو ہے وہ کیا ہے مختلف زمانوں میں آئے ہیں اور پھر وہ انہوں نے یعنی کہ مختلف زمانوں میں حملہ آور ہوئے ہیں وہ تو بہرحال اور یہ بھی ممکن ہے کہ یعنی کہ ان کے کچھ یعنی کہ جماعت آئی ہو اور کچھ ایک بڑا حصہ قیامت کے قریب جو بڑا حلہ ہوگا اور بڑا جو جتھا ہوگا وہ قیامت کے قریب جو آئے گا اس سے پہلے دنیا میں ممکن ہے کہ ان کے کچھ یعنی کہ افراد کے لیں ان کا کچھ یعنی کہ قوم کے اے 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 کچھ لوگ کے لیں کہ وہ آئے ہوں گے نکلے ہوں گے لیکن بڑا حلہ اور بڑا جتھا جو نکلے گا جس کا حدیث کے اندر ذکر ہے یعنی وہ قرب قیامت کے قریب جو ہے وہ نکلے گا یہ نے فرمایا نا کہ میرے رب کا وعدہ سچا ہے وقان وعد ربی حق کا اور اس سے مراد قیامت کا وعدہ ہے مطلب یہ تو ابھی تو معلوم نہیں کہ اس دیوار کے ٹوٹنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کون سا وقت مقرر کر رکھا ہے لیکن ایک وعدہ واضح طور پر معلوم ہوا کہ ایک وقت آنے والے قیامت آنے والی ہے اور جب وہ آئے گی تو ہر مضبوط سے مضبوط چیز بھی کیا ہو جائے گی ٹوٹ پھوٹ کر فنا ہو جائے گی چونکہ قیامت کا تذکرہ آیا نا وقان وعد ربی حق تو اگلی آیت کے اندر کچھ قیامت کا بھی تذکرہ ہو رہا ہے پہلے اس کا ترجمہ دوبارہ دیکھ لیں کولا فرمایا یہ رحمت میں ربی میرے رب کی رحمت ہے فعدہ جا بس جب آئے گا وعد ربی میرے رب کا وعدہ چالہ دکا تو اسے توڑ دے گا وکا وعد ربی حقا اور میرے رب کا وعدہ سچا ہے وہ تو رکنا یمو جا پور فما نا جما اور ہم چھوڑ دیں گے ان میں سے بعض کو یعنی اور ہم چھوڑ دیں گے ان میں سے بعض کو یوم عن اس دن یعنی اس سے مراد یاجوج ماجوج کا ریلا بھی ہو سکتا ہے تو قیامت کے قریب نکلے گا یعنی مطلب یہ کہ جب وہ قیامت کے قریب نکلیں گے نا تو غیر منظم ہوں گے بھیڑ کی شکل میں نکلیں گے اور تیزی کے ساتھ جو پھسلتے ہوئے سرکتے ہوئے کیا نام ہے پھسلتے ہوئے جائیں گے پہاڑوں کی بلندیوں سے نیچے تیزی کے ساتھ اور موجوں کی طرح ایک دوسرے سے کیا ہوں گے ٹکرا رہے ہوں گے اور یہ بھی ممکن ہے کہ قیامت کے وقت عام لوگوں کی بدہواسی کا بیان ہے کہ قیامت کے ہولناک مناظر دیکھ کر لوگ بدحواسی میں ایک دوسرے سے کیا ہوں گے ٹکرا رہے ہوں گے وہ ترکنا اور ہم چھوڑ دیں گے بعض ہم ان میں سے بعض کو یوم میں اس دن فی بازن کہ وہ ٹکرا رہے ہوں گے فی بازن بعض باز کے ساتھ وہ نو فی سوری اور سور پھونکا جائے گا اور سور پھونکا جائے گا فجمعناہم جمعا پھر ہم ان سب کو جمع کر لیں گے تو یہ قیامت کا تذکرہ ہے وَتَرَقْنَا بَعْزَهُمْ اور ہم چھوڑیں گے ان میں سے بعض کو یوم ایون اس دن یمن جو ٹکرا رہے ہوں گے فی بازن باز کے ساتھ ون اور پھونکا جائے گا سور فجمعناہم جمعا ہم پس ہم ان سب کو جمع کر لیں گے ایک ساتھ اکٹھا وہ عرض نہ جہنما یوم ابن لل کافرین عرض اور اور ہم پیش کریں گے جہنم کو یوم اِبن اس دن لل کافروں کے سامنے عرض پیش کرنا البین کاند کہ تھیں جن کی آنکھیں آئن آئین کی جمع ہے آنکھوں کو کہتے ہیں آئین کی ویسے عربی میں بہت سارے معنی آتے ہیں ان میں سے ایک معنی مشہور آنکھ کا ہے یہاں آنکھ کے معنی ہیں یعنی تھی ان کی آنکھیں یعنی کافروں کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ ان کی حالت کیا تھی دنیا میں کہ تھی ان کی آنکھیں فیقین ان پردے میں یعنی دنیا میں کیا ہے پردے میں پڑی ہوئی تھی ان کی آنکھیں جن کی آنکھوں پر دنیا میں پردہ پڑا ہوا تھا کس سے اندک رہی میری نصیحت سے میری نصیحت کو نہیں سنتے تھے نا وَقَانُوا لَا او سَمْعَا اور وہ جو سننے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے یہ رکو پورا ہو گیا الحمدللہ للہ آخری رکو رہ گیا سورہ کاف کا تو انشاءاللہ تعالی تعالیٰ اگلی نشست کے اندر اس کو ہم پڑھ لیں گے وآخر دعوانا الحمدللہ رب ربی